الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وعليكم السلام، كيف حالك؟ ठीक है. अभी ईद की नमाज पढ़ के आया हूं. तो ईद की नमाज के बाद علیکم، سب کو عید مبارک ہو. اور یہ ہیں امجد بھائی ہمارے ساتھ. دیکھیں، یہ ہم عید کی نماز پڑھ کے آئے ہیں، ابھی آئے ہیں باہر. اور یہ دیکھیں اپنے امجد بھائی، کیسی مسکراہٹ ہے ان کے چہرے پہ. اور امجد بھائی، کیسا رہا ہے آپ کا عید کا دن ابھی تک؟ الحمدللہ اچھا رہا ہے. اور آپ مس کر رہے ہوں گے اپنی فیملی کو؟ فیملی کو مس کرنا ہی ہے، مس کرنا ہی ہے. ظاہر ہے پردیس میں تو ہر بندہ مس کرتا ہے. پردیس کی جو ہے ہر ایک کے بس میں نہیں ہے. صحیح بولا ہے، بہت ہمت والا کام ہے یہ، اپنی فیملی سے دور، اپنے بچوں سے دور. اور یہ دیکھیں، یہ مسجد کے قریبی مناظر ہے، یہ کتنی رش ہے ابھی. اور یہ اپنے شانی بھائی کھڑے ہیں. شانی بھائی السلام علیکم، عید مبارک ہو آپ کو. غیر مبارک ہو. کیسی گزر رہی ہے آپ کی ابھی تک؟ ابھی تو شروع ہوئی ہے. ابھی تک کتنی گزر، کیسی گزر رہی ہے؟ گائز کیسے ہیں؟ اوکے، آپ سب ٹھیک ہوں گے. ہیپی عید مبارک ٹو ایوری ون. تو آج یو اے ای میں عید ہے، تو پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں کل ہے انشاءاللہ. اور آپ سب کو آج چاند مبارک ہو، اور ہیپی عید مبارک ٹو ایوری ون ایڈوانس. اور دیکھیں ہم آج یہاں ابو ظہبی. امجد بھائی سے ہم پوچھتے ہیں آج کیا بنا رہے ہیں. تو امجد بھائی آج کیا بنا رہے ہیں ہم انشاءاللہ؟ ہم آپ کو آج کڑھائی بنا رہے ہیں. اوکے، کڑھائی کیسے بنتی ہے؟ کون سی کڑھائی؟ چکن کڑھائی، مٹن کڑھائی، بیف؟ یہ بیف کڑھائی ہے. بیف کڑھائی ہے، اچھا ٹھیک ٹھیک. تو اس کے لیے کیا کیا ضرورت پڑتا ہے ہمیں؟ اس کے لیے ہمیں ٹماٹر. اوکے، ٹھیک ہے. پیاز ہو گیا، ٹماٹر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور جو مسالہ وغیرہ ہو گیا وہ کون سا ڈلے گا اس میں؟ اپنا کڑھائی مسالہ ڈلے گا، بیف کڑھائی مسالہ، پیاز، ٹھیک ہے. نہیں ڈالے تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں. اور نمک ہو گیا، ہلدی، ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور ابھی یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ بوائل کر رہے ہیں گوشت کو؟ کیا ٹھیک ہے؟ یہ کتنے ٹائم تک ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا، مینس کے تھوڑا نرم ہو جائے گا؟ ایک گھنٹہ لگے گا. ٹھیک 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 ٹھیک. اور وہ وہاں پیاز براؤن کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اوکے ٹھیک ہے، مکس کر دیں گے پیاز میں. اچھا فرائی کیا جائے گا، پیاز کو نکال لیں گے الگ سے؟ اچھا دیکھیں گائز، انہوں نے جیسے بتایا کہ یہ پیاز کو نکال کے اور فرائی کریں گے گوشت کو. پہلے یہ بوائل کر رہے ہیں، بوائلڈ ہو گیا اس کے بعد یہ سارا سسٹم ہوگا. تو ابھی یہ چیک کرنے لگے ہیں کہ بوائلڈ ہو گیا یا نہیں ہوا. کیوں امجد بھائی، ہو گیا نہیں ہوا؟ اچھا ابھی کچھ فرق رہتا ہے. اچھا کتنا، آدھا گھنٹہ؟ آدھا گھنٹہ، ہاں ہاں ہاں، کافی ٹائم لگ جاتا ہے، آدھا گھنٹہ لگے گا. اور یہ ابھی اوپر سے کور کر دیا انہوں نے، تو ابھی دیکھتے ہیں اور آگے کیا کرتے ہیں. ویسے تو پیاز یہ ابھی کر رہے ہیں، فرائی کر رہے ہیں، براؤن کر رہے ہیں. اور چلے آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں تھوڑی دیر بعد. تھوڑی دیر رہ گئی ہے، یہ تقریباً 10 منٹ میں انشاءاللہ ریڈی ہو جائے گی، 10 منٹ میں. اور یہ دیکھیں یہ پورا ٹماٹر بھی ایڈ کر دیے انہوں نے. تو ہم 10 منٹ کے بعد چیک کرتے ہیں تب تک ہم ویٹ کریں گے. Rush out of bed to pray together with hugs and salam. We greet each other and children rejoice with gifts all around. Happy, content, and joyful about the kitchen. سارے کمبائن اس میں بناتے ہیں. یہ کیبنٹ ہے اوپر، کیبنٹ کو بھی دیکھتے ہیں آپ اس طرح سے انہوں نے بنائے ہوئے ڈیزائن کے لیے. یہ پورا ہال ہے انہوں نے بنایا ہوا، اس میں بھی آ رہی ہے. وہ سارے آپ کو فون کرتے ہیں. اپنے اپنے اسٹوو رکھے ہوئے ہیں انہوں نے، سلینڈر رکھے ہوئے ہیں.
گوشت گل گیا تھا تھوڑا ٹائم زیادہ لگ گیا لیکن گل گیا ٹرائی کریں گے چلے ہم آگے دیکھتے ہیں کیا جیسے دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا فیس اس کا ہوگا جیسے لگا ہے تھوڑا سا اسپائسی رکھا ہے بالکل ٹھیک بنا دیکھتے ہیں یہ جو امجد بھائی ہیں یہ بڑے کک ہیں بڑے شیف ہیں جیسا کہ میں نے آپ کو مجاہد بھائی کو بتایا تھا انہیں کے روم میٹ ہے یہ دیکھتے ہیں کیسا بنے گا یہ دیکھ سکتے ہیں قریب سے ماشاء اللہ سے اچھا بنا ہے انہوں نے ابھی تھوڑی دیر تک آپ کو بتاتے ہیں تھوڑا ٹائم لگے گا اس کو تھوڑے ٹائم تک بتاتے ہیں کیا فائنل رپورٹ اس کی آئی ہے یہ ابھی دھنیا گھر ہے اور یہ ابھی ریڈی ہو گیا امجد بھائی دیکھ لیں یہ فائنل اس کی فنیشنگ ہو گئی ہے ہم ان شاء اللہ ٹیسٹ کریں گے آپ کو بتائیں گے کیسا بنا ہے تو آپ کے ساتھ پکچر بھی شیئر کریں گے تو اوکے گائز ٹیک کیئر السلام علیکم گائز ابھی کھانے کی تیاری ہو رہی ہے میں جلدی جلدی آپ کو بتا دوں تھوڑے مہمان آ گئے ہیں تو ان کے لیے بھی ہم نے یہ بنایا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا بنا ہے سالن اس کو ہم ٹیسٹ کر کے آپ کو بتا دیں گے اوکے ٹیک کیئر بائے